بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ سے باخبر رہنے کے لیے برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے اور آپ موسم کی لمحہ بلمحہ بدلتی صورتحال سے باخبر رہ سکیں۔ شکریہ ناظرین، محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق اسلام آباد اور گردنواں میں رات کے وقت مطلع جزوی طور پر ابرآلود ہوگا۔ گرج چمک، تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش کی بھی توقع ہے، جبکہ گلگت بلتستان، کشمیر اور پشاور میں مزید بارشوں اور گرج چمک کے ساتھ موسم ابرآلود رہے گا۔ اسی کے ساتھ آپ کو آگاہ کرتا چلوں ناظرین، صبح پنجاب کے بیشتر اضلاع میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود ہوگا، تاہم مریخ، گلیات، راولپنڈی، اٹک، چکوال، جہلم، منڈی بہاؤالدین، گجرات، گوجرانوالہ، حفظ آباد، سیالکوٹ، نروال، لاہور، شیخوپورہ، قصور، خوشاب، سرگودا، جھنگ، میاں والی اور گردنواں میں مزید تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ لیا، بھکر، نورپور تھل، ملتان، ڈیرہ غازی خان اور مظفر گڑھ میں اس دوران الگ تھلگ مقامات پر ژالہ باری بھی متوقع ہے۔ صوبہ کے دیگر اضلاع میں تیز ہواؤں اور موسم ابرآلود رہنے کا امکان ہے۔ اسی کے ساتھ آپ کو آگاہ کرتا چلوں ناظرین، صوبہ سندھ کے بیشتر اضلاع میں گرد و غبار، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش ہونے کے امکانات ہیں۔ بات کی جائے صوبہ خیبر پختونخوا کی، تو صوبہ خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود ہوگا۔ دیر، سوات، کوہستان، شانگلہ، ایبٹ آباد، مانسہرہ، ہری پور، بونیر، ماجوڑ، مردان، کوہاٹ، کرم، وزیرستان، کرک، مالاکنڈ، چترال، محمد خیبر، پشاور، چارسدہ، نوشہرہ اور سوابی میں مزید بارش، گرج چمک کے ساتھ موسم ابرآلود ہوگا۔ اسی کے ساتھ آپ کو آگاہ کرتا چلوں، صوبہ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسم خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم ناظرین محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق موسلادھار بارشوں کی ایک بار پھر بلوچستان پر یلغار۔ چاگی، نوشکی، پشین، ہرنائی اور دیگر علاقے زیر آب۔ ندی نالوں میں طغیانی سیلابی ریلوں سے معمولات زندگی متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ کوئٹہ، نوشکی سمیت 40 اہم شاہراہیں متاثر ہو سکتی ہیں، جبکہ صوبہ خیبر پختونخوا کے اضلاع سوات، مالاکنڈ، بنوں اور شمالی وزیرستان میں بھی طوفانی برسات ہونے کے امکانات ہیں۔ لاہور، ملتان سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بادل خوب جم کر برسیں گے۔ پنجاب میں بارش کے باعث تیار فصلوں کو نقصان پہنچنے کا خطرہ ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، حاضر ہوں گا ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ شکریہ۔